बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, रमज़ान गुजर गए, ईद गुजर गई, लेकिन अगर कुछ नहीं गुजरा तो वो है कोरोना वायरस। और जो कोरोना वायरस नहीं गुजरा, हमें ये भी नहीं पता कि इसने गुजरना है कब, यानी कब तक ये इस दुनिया के अंदर इसी तरीके से इंसानों की ज़िंदगी को मुश्किल बनाता रहेगा। लेकिन इस दौरान में बहुत सारे सवालात ने जन्म लिया कि क्या लॉकडाउन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, क्या लॉकडाउन खोलना चाहिए या नहीं खोलना चाहिए, क्या मास्क पहनना चाहिए या नहीं पहनना चाहिए, क्या बाजार खुलने चाहिए या नहीं खुलने चाहिए। बहुत सारे इस तरह के सवालात ने जन्म लिया। लेकिन अभी जो सबसे अहम सवाल है ईद के बाद का, वो ये है कि कोरोना वायरस के दौरान और कोरोना वायरस के बाद दुनिया की और पाकिस्तान की मईशत किस तरीके से मुतासिर होगी। क्या जो लॉकडाउन हमने खोला, जिसके हवाले से हम लोगों ने हालात देख लिए थे रमज़ान के आखिर के अंदर, क्या हालात हुए, किस तरह जम्मे गफ़ीर उमड़ आया बाज़ारों में, क्या हम उसके फ़वायद हासिल कर सकेंगे जो हमने फ़वायद एम किए थे कि एक स्पेसिफिक तबका जो कि बहुत ही बदहाली की तरफ जा सकता है अगर तमाम मईशत का पहिया जैम हो जाए, क्या हम वो फ़ायदा उठा सकेंगे। क्या वाकई में जो हेल्थ का चैलेंज है और जो इकोनॉमी का चैलेंज है उसको बैलेंस किया जा सकता है या नहीं। इस तमाम सूरत हाल के बारे में बात करेंगे। मेरे साथ जो मेहमानान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। डॉक्टर आबिद सुलेरी हमारे साथ मौजूद हैं, SDPI के सरबराह हैं और इकोनॉमिक एडवाइजरी कमेटी एक बनाई गई थी हुकूमत की तरफ से, उसके मेंबर भी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर शमाइल दाऊद हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर शमाइल दाऊद बेसिकली एक मेडिकल डॉक्टर भी हैं और एक बिजनेस पर्सनालिटी भी हैं और इकोनॉमी के ऊपर अबूर रखने वाली शख्सियत भी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। आमना मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। आमना मलिक कोपेयर की चेयरपर्सन हैं। इसके अलावा इस्लामाबाद चेंबर ऑफ कॉमर्स की खातीन के जो इकोनॉमिक कमेटी है उसकी सरबराह भी हैं। बहुत शुक्रिया आमना, आपने भी हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। डॉक्टर शमाइल दाऊद, मैं सबसे पहले आपकी तरफ ही आऊँगी। डॉक्टर साहब, लॉकडाउन को हम लोगों ने स्मार्ट कर दिया, ठीक है, लेकिन जो हेल्थ का चैलेंज है अगर उसको बिल मुकाबिल रखें इकोनॉमी के चैलेंज पे, तो क्या हम सही सिमत में जा रहे हैं? क्या हमारी डायरेक्शन, चाहे वो लॉकडाउन को स्मार्ट करने की हो या फिर बाज़ारों को खोलने की हो, क्या हम सही सिमत में हैं? क्या हमारी डायरेक्शन सही है? देखिए, इनका बात ये है कि अगर तो सिचुएशन ये होती कि हमारे केसेस जो हैं वो थम चुके होते, उनमें बढ़ावा ना आ रहा होता, इंक्रीज़ ना होता, डेथ रेट आगे ना बढ़ रहा होता, तो हम कह सकते थे कि हम इस वक्त ईज़ ऑफ लॉकडाउन की तरफ अगर जा रहे हैं तो एक सही डायरेक्शन है। बदकिस्मती से हमारी टाइमिंग ठीक नहीं है, इसमें कोई शक नहीं कि हमें अपनी इकोनॉमिक सिचुएशन पर नज़र भी रखनी है। हमें ये भी देखना है कि लोगों को ज़रिया माश जिनका ख़त्म हुआ है उनको किस तरह से रिवाइव किया जाए। लेकिन इसमें पब्लिक सेफ्टी और पब्लिक हेल्थ जो है वो डेफिनेटली ऊपर आएगी बनिस्बत मईशत के, और ये एक डेफिनेटली इसमें कोई शक नहीं कि लोगों को खाना पहुँचाना मुयसर करना हुकूमत ने बहुत कोशिश की है। फिलैंथ्रोपिक इदारों ने और प्राइवेट सेक्टर ने, हर एक ने कोशिश की है और कर भी रहे हैं। लेकिन इसमें ये देखना होगा कि हम ये अगर हम जारी रखें उस वक्त ईज़ ऑफ लॉकडाउन करते जिसमें हमारी जो ये बीमारी है वो थम जाती। अनफॉर्चुनेटली अभी जो स्पाइक्स हैं वो हमें इस चीज़ की डायरेक्शन दे रहे हैं कि ये केसेस एक अपवर्ड स्विंग की तरफ हैं। और अगर हम मिसाल ले रहे हैं, बहुत से हमारे लीडर्स जो हैं वो मिसाल भी दे रहे हैं कि जी बहुत से मुल्कों ने लॉकडाउन खोल दिया है, उनकी जर्नी, उनका सफ़र, उनके यहाँ बीमारी का जो फैलाव है वो एक डिफरेंट ट्रैजेक्टरी पे हो सकता है, डिफरेंट टाइमिंग पे हो सकता है। तो हम हूबहू उनकी नकल नहीं कर सकते। हमें अपने हालात को, अपनी ऑन ग्राउंड सिचुएशन को मद्देनज़र रखना भी ज़रूरी है। तो इस वक्त तो ये लग रहा है कि जब केसेस बढ़ेंगे तो अनफॉर्चुनेटली जो प्रेशर है हेल्थ सेक्टर के ऊपर, और हुकूमत के डेफिनेटली तैयारी कर रखी है उन्होंने, क्वारंटीन सेंटर्स क्रिएट हुए हैं और चीज़ें हैं, लेकिन ये जब तक तो बैलेंस है उस वक्त तक ठीक है। लेकिन अगर ये बढ़ते रहे तो फिर डेफिनेटली हम डेंजरस जोन की तरफ बढ़ते जाएंगे। सिमिलर सवाल डॉक्टर शमाइल दाऊद में डॉक्टर आबिद सुलेरी साहब की तरफ भी लेकर जाना चाहूँगी। डॉक्टर साहब, ये बताइए कि शुरू में जो डिबेट हो रही थी कि लॉकडाउन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, टफ होना चाहिए या आराम से हल्का हल्का होना चाहिए, अब वो सवालों से निकल कर हम आ गए हैं आगे स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ, यानी तकरीबन लॉकडाउन ना होने के बराबर हम आ गए हैं। ये बताइए कि लॉकडाउन को ईज करके, स्मार्ट लॉकडाउन करके या ख़त्म करके
ہم نے عقل مندی کا سٹیپ لیا ہے معاشی اعتبار سے بالخصوص؟ دیکھیں لاک ڈاؤن جو ہے، لاک ڈاؤن کا آبجیکٹو ٹائم گین کرنا ہے. پوری دنیا میں جہاں بھی پینڈیمک سے لڑنے کے لیے لاک ڈاؤن کیا گیا تو اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ حکومتیں جو ہیں وہ ٹائم گین کرنا چاہ رہی تھیں اپنے آپ کو تیاری کرنے کے لیے، خواہ وہ تیاری پبلک ہیلتھ انفراسٹرکچر کو بیف اپ کرنے کے لیے ہو، خواہ وہ تیاری جو ہے وہ آپ کا سوشل سیفٹی نیٹس اور سوشل پروٹیکشن میئر کو بہتر بنانے کے لیے ہو، یا وہ تیاری کسی اور مقصد کے لیے ہو. ہم نے دیکھا کہ یورپین ممالک میں جہاں جہاں پہ ایز آف ہوتا چلا گیا جا رہا ہے لاک ڈاؤن، وہاں پہ انہوں نے ایک تیاری جو تھی وہ مکمل کر لی. پاکستان کے کیس میں اگر دیکھیں تو دو طرح کی تیاریاں کرنے کی ضرورت تھی. ایک تو یہ تھی کہ ہمارا جو ہیلتھ انفراسٹرکچر ہے وہ کرونیکلی انڈر انویسٹڈ تھا، اس میں انویسٹمنٹ نہیں تھی، وہاں پہ یقینی طور پہ نگلیکٹ کیا جاتا تھا اس کو وہ کئی دہائیوں سے. تو ایک دم سے جب صحت کے شعبہ کی اہمیت کا پتہ چلا تو ہمیں اندازہ ہوا کہ ہمارے پاس بستر بھی نہیں ہے، ہاسپٹلز میں وینٹیلیٹرز بھی نہیں ہے، ماسک بھی نہیں ہے، پروٹیکشن جو اکوپمنٹ ہے وہ بھی نہیں ہے. تو ایک تو لاک ڈاؤن جو تھا اس کا مقصد تھا اس کو پورا کرنا. لیکن دوسری جو تیاری ساتھ میں کرنی تھی وہ یہ تھی کہ لوگوں کو آگاہی دی جاتی سوشل ڈسٹینسنگ کے بارے میں. اور سوشل ڈسٹینسنگ اور لاک ڈاؤن جو دو علیحدہ چیزیں ہیں. لاک ڈاؤن اس کی ایک ایکسٹریم فارم ہے جس میں کہ آپ گھر سے بالکل باہر نہیں نکلنے دیتے، لیکن سوشل ڈسٹینسنگ کا بنیادی طور پہ مقصد یہ ہے کہ آپ ایک دوسرے سے میل جول میں احتیاط کر رہے ہوں، جہاں جہاں پہ پاسبل ہو وہاں پہ لوگ ہیومن انٹریکشن جو ہے اس کو محدود کر سکیں اور فزیکل ڈسٹینس جو ہے وہ رکھ سکیں. اب یقیناً پاکستان جیسی اکانومیز، انڈیا جیسی اکانومیز، اور میں انڈیا کی مثال یا پاکستان یا بنگلہ دیش کی مثال اس لیے دے رہا ہوں کہ یہاں پہ پاپولیشن ڈینسٹی بہت زیادہ ہے. پاکستان کی آبادی جو ہے وہ پورے یورپین یونین کی آبادی کا نصف ہے. اس کے 27 ممالک ایک طرف اور پاکستان کی آبادی ان کا نصف بنتی ہے. تو یہاں پہ یقیناً ایشوز ہیں، لیکن یہاں پہ اگر ہمیں اکانومی کو کھولنا ہے تو پھر ہمیں لوگوں کو یہ باور کروانا ہوگا اور ان کو یہ بتانا ہوگا کہ لاک ڈاؤن کو ایزی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ سیلف ڈسٹینسنگ اور فزیکل ڈسٹینسنگ اس کے ایس او پیز جو ہیں ان کا خیال رکھیں. اگر ہم ایس او پیز کا خیال نہیں رکھیں گے تو آپ نے دیکھا کہ یہ 20 مئی کے بعد یعنی لاک ڈاؤن کے ایگزیکٹ 10 دن کے بعد 20 میں وہ پہلا دن تھا جس میں آپ کی ڈیتھ ریٹ جو ہے وہ 48 تک پہنچ گیا تھا، ہائیسٹ ڈیتھ ریٹ. اور اس کے بعد سے یہ سلسلہ جو ہے یہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. اور خدا نخواستہ اگر ہم اس وقت سوشل ڈسٹینسنگ کو آبزرو نہیں کریں گے تو اس کا نقصان یہ ہوگا کہ جو لائیوز اور لائیولیہوڈ ہے شاید دونوں سے ہاتھ دھونا پڑے. یعنی لاک ڈاؤن تو ہم اس لیے ایزی کر رہے تھے، حکومت نے اس لیے ایزی کیا یا سپریم کورٹ نے اس لیے اس پہ رعایت دی کہ لوگوں کا روزگار اور لوگوں کی لائیولیہوڈ جو ہے وہ افیکٹ نہ ہو. لیکن خدا نخواستہ اگر لائیولیہوڈ بھی آپ کے ہاتھ میں نہ رہے اور لائف بھی آپ کے ہاتھ میں نہ رہے تو پھر یہ ایک لوز لوز سچویشن ہوگی اور ہمیں اس سے یقینی طور پہ بچنا ہے. رائٹ، صحیح. اچھا ڈاکٹر شمائل داؤد، عمران خان صاحب کو بڑی فکر تھی اس بات کی کہ ایک طرف ہم لوگ اگر لاک ڈاؤن کرتے ہیں تو بہت بڑا طبقہ سطح غربت سے نیچے چلا جائے گا اور جو سطح غربت سے نیچے ہیں ان کی زندگی اجیرن ہو جائے گی. ایسے میں لاک ڈاؤن نیز کیا گیا مڈ رمضان کے قریب اور عام دکانیں جو ہیں وہ کھول دی گئی، ایک عام بیوپاری کے لیے یہ سہولت میسر کی گئی. وہ فائدہ جو عمران خان صاحب یا حکومت یا پاکستان اس لاک ڈاؤن کو کھول کر لینا چاہ رہے تھے، آپ کے خیال میں وہ فوائد ہمیں حاصل ہو پائیں گے؟ دیکھیں اس وقت جو نظر آ رہا ہے کہ اکانومی کو ہم نے چلانے کے لیے بیسکلی کھولا کیا ہے، ہم نے بازار کھولے ہیں، ہم نے عید سے ریلیٹڈ جو لوگ خریداری کر رہے ہیں وہ کھولا ہے. ظاہر بات ہے اس کے اندر جو اس کے بینیفیشری یا اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ تو تاجر ہیں، دکاندار ہیں، بزنسز ہیں، ریٹیل سیکٹر ہے، اور جو خرید کرنے والے ہیں، خریداری کرنے والے ہیں وہ عوام ہیں. لیکن وہ ڈیفینیٹلی میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ جو محروم طبقہ ہے اس سے تو ان کا تعلق نہیں ہے، وہ افورڈ کر سکتے ہیں خریداری کرنا. تو اس وقت ان کا بازاروں میں رش ہونا اور یہ ساری چیزیں ڈیفینیٹلی لگتا یہی ہے کہ اس کا امپیکٹ آئے گا اور اگلے جو روز نظر آ رہے ہیں اس میں کیسز بڑھنے کی چانسز ہیں. اب آپ کا جو سوال ہے کہ کیا اس میں اکنامک سچویشن یا وہ جو لوور طبقات ہیں جن کے بارے میں وزیر اعظم بھی پریشان تھی، کیا وہ ڈائریکٹلی امپیکٹ ہوگا ان پہ؟
آبویس کی بات ہے وہ والے جو طبقات ہیں وہ تھے جو ہاتھ سے کام کرنے والے تھے، مزدور طبقات تھے، لیبر تھے، اور اس کے لیے انہوں نے جو اکنامک ریوائول کے لیے انڈسٹریل پوائنٹ آف ویو سے جو ایک پوری ایک انڈسٹری کو جسے کہتے ہیں اناؤنس کیا، وہ کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ تھا، لیکن وہ نہیں آیا اور وہ بھی وقت لگے گا اس کو مطلب جسے کہتے ہیں فعال ہونے میں، اور اسپیشلی روزوں میں ایکٹیویٹی بھی لو تھی. تو لگتا یہ ہے کہ یہ جو امپیکٹ یا جو مقصد تھے یا جو خدشات تھے حکومت کے اور وزیر اعظم کے، وہ اس وقت کے جو حالات اور جو ایز کیا ہے اس میں شاید وہ ڈائریکٹ بینیفیشری اس طریقے سے نہیں ہو سکے گا، ماں سوائے ان دکانداروں کے کہ وہاں پر جو لوگ کام کرتے ہیں ڈیفینیٹلی ان کی کوئی تنخواہ یا ان کے کوئی روزگار کی. بٹ میجورٹی جو بڑے لیول پہ تھے جن کو آپ دہاڑی دار کہتے ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ وہ اس میں ڈائریکٹلی امپیکٹ ہو سکیں گے. رائٹ ڈاکٹر شمیل داؤد. اچھا ڈاکٹر عابد سلیری صاحب، ایک عام آدمی کے لیے بڑی مشکل صورتحال ہے. ایک طرف پوری دنیا اکنامک ریسیشن کا شکار ہو رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ یہ گریٹ ڈپریشن سے بھی زیادہ خطرناک قسم کی ریسیشن ہو سکتی ہے. دوسری طرف پاکستان بھی کرونا وائرس کی وجہ سے پاکستانی معیشت بھی بڑے برے طریقے سے متاثر ہوئی ہے. ایسی صورتحال میں ایک عام آدمی ڈاکٹر صاحب یہ جاننا چاہتا ہے کہ ہم اس ریسیشن سے، ہم اس زبوں حالی سے، معاشی زبوں حالی سے جو کرونا کی وجہ سے آئی ہے، کب نکل پائیں گے؟ دیکھیے یہ کب تک کا سوال تو ایک ایسا سوال ہے جس پہ کہ ابھی تک کوئی کچھ بھی سرٹینٹی کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا جب تک کہ ہمیں یہ پتہ نہ چلے کہ اس کی ویکسین کب تک آئے گی یا اس کو کب اس پہ قابو پانا جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. لیکن ایک چیز بڑی ظاہر ہے کہ ملٹی نیشنل ادارے جتنے بھی ہیں، ملٹی لیٹرل ادارے، سوری ناٹ ملٹی نیشنل، ملٹی لیٹرل ادارے جتنے بھی ہیں، انہوں نے دو چیزوں کی بڑی کلیئر وارننگ دی ہے اس پینڈیمک کے بعد. ایک ہے گلوبل ریسیشن کی، عالمی کساد بازاری کی، اور دوسرا ہے فوڈ کرائسس کی، کہ خوراک کا جو کرائسس ہے وہ بھی اس کے ساتھ پیدا ہو جائے گا. اب عالمی کساد بازاری جب ہوگی تو پاکستان جیسی جو اکانومیز ہیں جو کہ پوری دنیا کے ساتھ جڑی ہیں، امپورٹ ایکسپورٹ ہے یا ریمیٹنسز ہیں، تو ظاہر ہے اگر آپ کے وہ ممالک، پارٹنر ممالک جہاں پہ آپ اپنے ایکسپورٹ بھیج رہے تھے، اگر وہاں پہ کساد بازاری ہوگی تو آپ کے ایکسپورٹ آرڈرز جو ہیں وہ کینسل ہوں گے. اسی طریقے سے وہ تمام ممالک جہاں پہ آپ کے ایکسپیرٹس بیٹھے ہوئے تھے، اور اسپیشلی گلف کنٹریز، اگر پوری دنیا میں تیل کی قیمتیں ہٹ ہوئی ہیں اور وہاں پہ جو اکانومیز ہیں متاثر ہوں گی، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہمارے جو وہاں پہ ایکسپرٹس بیٹھے ہیں، ایک تو ان کی روزگار چھن جائے گا، اور دوسرا وہاں سے ریمیٹنس آنے میں بھی کمی ہوگی، اور تقریباً $5 بلین کی ریمیٹنسز جو ہیں وہ ہماری اس سال کم ہونے کا خدشہ ہے. تو یہ تو دو آپ کے ڈائریکٹ افیکٹ ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھتے ہیں تو ابھی جو نیشنل اکاؤنٹس کمیٹی نے عید سے پہلے جو پروویژنل اکاؤنٹس ریلیز کیے، تو بڑا کلیئر اس میں بتایا گیا ہے کہ ایک تو جی ڈی پی جو ہے 1952 کے بعد پہلی دفعہ نیگیٹو گروتھ اس میں دیکھنے میں مل رہی ہے. صرف اس میں سلور لائننگ جو ہے وہ ایگریکلچر ہے کہ ایگریکلچر میں 2.6% پازیٹیو گروتھ ہوئی ہے، باقی انڈسٹری میں بھی اور سروسز میں بھی گروتھ نیگیٹو ہے. تو یقینی طور پہ یہ جو والا سال ہے اس میں ہمیں اپنی ایگریکلچر کو فوکس کرنا ہوگا دو وجوہات کی بنا پہ. ایک تو یہ کہ پاکستان کی 90% جو فوڈ کی ریکوائرمنٹ ہے وہ لوکل پروڈیوس ہوتی ہیں، اور ہمیں فوڈ سپلائی چین کو انٹیکٹ رکھنا ہے. پیسے جو ہیں وہ کبھی بھی خوراک کا نعم البدل نہیں بن سکیں گے. ہم سوشل انریسٹ سے تبھی تک شہروں میں بچے ہوئے ہیں جب تک یہاں پہ چاول، آٹا، چینی، دالیں، گھی، یہ چیزیں اویلیبل ہیں، اور یہ تب تک اویلیبل ہوں گی جب تک کہ ہمارے جو ایگریکلچر ہے اور جو لائف سٹاک ہے اور جو دیہی اکانومی ہے اس کو ہم بچا سکیں. تو ہمیں ایک تو یہ ہے کہ ایگریکلچر پہ فوکس کرنا ہوگا، فارمز پہ فوکس کرنا ہوگا، اس چیز کو یقینی بنانا ہوگا کہ جو ان پٹ ہیں، جو فصلیں اب اگائی جائیں گی، کاٹن ہے، اس میں کماد ہے، اس میں رائس ہے، ان کے ان پٹ ٹائملی اویلیبل ہو، ان کے بیج، ان کے لیے کھاد، ان کے لیے پیسٹیسائڈ، اور اس کے ساتھ ساتھ دیہی علاقوں میں ہمیں صحت کی جو سہولیات ان کو بہتر بنانا ہوگا. ابھی تک کووڈ کا رسپانس بڑا اربن سینٹرک ہے، ہم بڑے شہروں کی طرف توجہ کیے بیٹھے ہیں، لیکن خدا نخواستہ اگر یہ پینڈیمک اور عید کے بعد 10 دنوں کے بعد اب پتہ چلے گا کہ وہ لوگ جو کہ شہروں سے عید کرنے دیہاتوں کی طرف گئے، خدا نخواستہ اگر وہ اے سمپٹومیٹک کیریئر تھے یا سمپٹومیٹک کیریئر تھے، اگر وہ کچھ
वहाँ पे केसेस ले गए तो देहातों में इसका फैलाव एक दफ़ा शुरू हो गया तो फिर बड़ी क्रिटिकल सिचुएशन बन जाएगी। तो यकीनी तौर पर पाकिस्तान के लिए ये अभी एक क्रिटिकल सिचुएशन है और देखना होगा, हम फूंक फूंक पे कदम रखना होगा और मुख्तलिफ सिनेरियोज़ के हिसाब से अपनी जो पॉलिसीज़ हैं वो हमें मुरतब करना होंगी। राइट डॉक्टर सलेरी साहब। अच्छा डॉक्टर शमाइल दाऊद, हम कोरोना वायरस के माशी मनफी असरात अपने सामने देख रहे हैं, पूरी दुनिया देख रही है, लेकिन ज़रा पाकिस्तान इसलिए नेगेटिवली इम्पैक्ट थोड़ा ज़्यादा हो रहा है या डेवलपिंग कंट्री ज़्यादा हो रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान एक ऐसे पॉइंट पे था जहां हम इकोनॉमिकली पहले ही मुश्किलात का शिकार थे और कोरोना वायरस ने हमें और नीचे की तरफ धकेल दिया है। ऐसे में इन मनफी असरात को न्यूट्रलाइज करना बड़ा इम्पोर्टेंट हो गया है, नागुज़ीर हो गया है। डॉक्टर साहब, इन मनफी माशी असरात को न्यूट्रलाइज कैसे किया जा सकता है इस साल में, अगले साल में? अब तो नया माशी साल भी शुरू होने वाला है। देखिए, हमें इस वक्त चूँकि हमारा बहुत बड़ा दारोमदार हमारे एक्सपोर्ट के सेगमेंट से था, वो हमारी इंडस्ट्री तकरीबन पहले ही कुछ मुश्किल में थी और आगे फर्दर उनके जो एक्सपोर्ट्स हैं वो घट गए हैं। इंटरनेशनल जो डिमांड है, जो इंटरनेशनल मंडियां हैं, उनके अंदर उनको वो खपत अभी नहीं मिल रही। तो एक तो हुकूमत कोशिश कर रही है और करेगी भी, बजट में भी हमने जो तजावीज़ दी हैं बिज़नेस कम्युनिटी में उस हवाले से ही दी हैं कि किस तरीके से इनको ऑनलाइन लाया जाए, जिसके अंदर उनके ऊपर टैक्सेस की मद में उनको छूट दी जाए, इंटरेस्ट रेट्स ऑब्वियसली हुकूमत ने कम किए हैं उसमें मदद की जाए। तो ये तो हो गया जहाँ तक प्रोडक्टिविटी को कुछ ना कुछ छूट देने का या उनके आसानी पैदा करने का। लेकिन मेरी राय में जो सबसे अहम इसके अंदर होगा रिवाइवल के लिए, वो होगा एग्री सेक्टर। एग्री सेक्टर का भी पैकेज हुकूमत ने अभी अनाउंस किया है, लेकिन उसका फोकस वो रिवायती अंदाज में है और वो यही है कि भी आप जो फर्टिलाइज़र है उसकी मद में, DAP की मद में कुछ छूट दे दें। ज़रूरत इस चीज़ की होगी कि किस तरीके से इसकी पैदावारी सलाहियत बढ़े, लोगों को ज़्यादा पैदावारी के साथ साथ सलाहियत के साथ साथ इनको रोज़गार के मौके वो हों। इसका मतलब कि आसानी हो सीड्स की, सस्ते सीड्स हासिल हों, उनको टेक्नोलॉजी की मदद से, टेक्निक्स की मदद से उनकी पैदावारी सलाहियत बढ़ाने की कोशिश की जाए, कॉर्पोरेट फार्मिंग की तरफ जाया जाए और इनके साथ साथ कुछ ऐसे आगाज़ किए जाएँ, ऐसी प्रोडक्ट्स के जो कि वैल्यू एडिशन हो, जिसमें से हम बहुत सी जो इंपोर्ट्स करते हैं उसको ऑफसेट कर सकें। तो इस तरह की कुछ एग्री, क्योंकि एग्री सबसे बड़ा एम्प्लॉयर है पूरे हमारे GDP के अंदर, डिस्पाइट कि वो सबसे बड़ा नहीं है, सबसे बड़ा सर्विसेज सेक्टर है। और फिर उसके बाद ज़ाहिरी बात है सर्विसेज सेक्टर आ जाता है जिसके अंदर रिटेल तो है ही, लेकिन इसके साथ साथ आपकी हेल्थ और एजुकेशन भी है, उसको भी हुकूमत को सपोर्ट करना है। तो ज़्यादा हमें दारोमदार जो है वो डोमेस्टिक कॉमर्स पे होगा और डोमेस्टिक कॉमर्स के लिए हमें डिमांड साइड को भी मद्देनज़र रखना होगा कि लोगों को किस तरीके से उनकी जेब में ज़्यादा पैसे हों और वो ज़्यादा खर्च कर सकें। इसकी एक मिसाल इस तरह हो सकती है कि इनकम टैक्सेस के जो रेट्स हैं उनको रैशनलाइज किया जाए, कम किया जाए, ताकि लोग ज़्यादा खर्च कर सकें और डोमेस्टिक कॉमर्स जो है वो रिवाइवल की तरफ हो, जिसकी वजह से आपकी जो पहिया है GDP का वो प्रोसेस चल पाए। राइट डॉक्टर शमाइल दाऊद। डॉक्टर आबिद सलेरी साहब, एक तो अभी जो जिस तरह इनवर्ड इकोनॉमी या डोमेस्टिक इकोनॉमी की तरफ देखने की बात हो रही है, आप समझते हैं कि कोरोना वायरस का टाइम हमारे लिए एक प्रैक्टिस पीरियड हो सकता है कि हम माशी एतबार से खुद मुख्तारी की तरफ बढ़ें? डू यू थिंक सो? और साथ ही ये भी बता दें कि अब 12 जून को बजट की अनाउंसमेंट होनी है और ऐसे में आपकी नज़र में हुकूमत की पॉलिसीज़ क्या होनी चाहिए जो कि इस बजट में हों, जो अवाम दोस्त भी हों? देखिए, अभी मुआशी इंडिपेंडेंस तो इस साल में मुझे नहीं लगता कि हम कर पाएंगे। कर्जा मजीद बढ़ेगा और वो इसलिए भी लेना पड़ेगा कि आपकी बाकी इकॉनमी जो है जब वो सुकड़ी होगी, जब कहीं से रेवेन्यू इकट्ठा नहीं हो पा रहा होगा, तो कोविड का रिस्पांस करने के लिए एक्सटर्नल फाइनेंसिंग जो है वो पहले से ज़्यादा ज़रूरी हो जाएगा। ऑलरेडी पाकिस्तान ने IMF के साथ रैपिड फाइनेंस इंस्ट्रूमेंट जो है $1.4 बिलियन लिया, ADB से पैसे मिल रहे हैं, वर्ल्ड बैंक से मिल रहे हैं, ये सारे लोन्स हैं। अब ये वो लोन्स हैं जो कि अमूमी तौर पे मैं कर्ज़ों के ख़िलाफ़ हूँ, लेकिन इस वक्त ना सिर्फ पाकिस्तान को बल्कि जितने भी डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनको लोन लेने पड़ रहे हैं, चूँकि ये पेंडेमिक इतना बड़ा है कि ये मुल्क अपने रिसोर्सेज से उस पर काबू पा नहीं सकेंगे। और IMF जो है वो भी इस वक्त थोड़ी सी फ्लेक्सिबल होगी। जो अगला माली साल का बजट आ रहा होगा 12 जून को, उसमें IMF जो है वो बाकी चीज़ों पे
रिलैक्सेशन दे रही होगी। सिर्फ दो चीज़ें ऐसी हैं जिन पे कि IMF शायद कंप्रोमाइज़ नहीं करेगी, एक एनर्जी सर्कुलर डेट पे और दूसरा लॉस मेकिंग पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस पे। तो इन पे जो खर्चा हो रहा होगा IMF यकीनन उसके ख़िलाफ़ होगी। बाकी IMF जो है इस वक्त फिस्कल पॉलिसी स्लिपेज, यानी अगर हुकूमत जो है उसका बजट खसारे में जाता है तो IMF को उस पर एतराज़ नहीं होगा। सर्कुलर डेट पे एक हमारे पास अपॉर्चुनिटी मौजूद है क्योंकि पूरी दुनिया में तेल की कीमतें कम हुई हैं, पाकिस्तान में भी जो बिजली बनाने की लागत है वो यकीनन कम होगी, और जब कम होगी तो वहाँ पे हुकूमत के पास एक कुशन होगा कि सर्कुलर डेट को थोड़ा कम कर सके। बाकी ये साल जो है ये इस वक्त रिलीफ देने का साल है। अगर हम चाहते हैं कि सनतें जो हैं वो चलती रहें, अगर हम चाहते हैं कि एग्रीकल्चर चलती रहे, अगर हम चाहते हैं कि सर्विसेज जो प्रोवाइडर्स हैं वो बिज़नेस में रहें, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्रेन्योर बिज़नेस में रहें, तो फिर हमें फिस्कल स्टिमुलस भी देना होंगे, हमें टैक्स रिबेट्स भी देना होंगी, हमें उनके लिए मुराद भी देना होगी। और ये सारी चीज़ें जो हैं इसलिए ज़रूरी हैं कि जब हालात थोड़े से नॉर्मल हो तो ये इसमें से छोटी सनतें और दरमियानी सनतें हैं वो कम से कम दोबारा से बिज़नेस स्टार्ट कर सकें, वरना बहुत सी ऐसी सनतें होंगी जो एक दफ़ा बंद हो गई तो फिर वो दोबारा उठ नहीं सकेंगी। उनको अपने ऑफिस के रेंट देने हैं, दुकानों के रेंट देने हैं, उनको अपने स्टाफ की सैलरीज देनी है, उनको बिजली गैस पानी के बिल देने हैं, और ये सारे वो खर्चे हैं जो कि उनकी प्रोडक्शन हो या ना हो उनको लाजमी करने हैं, और ये वो चीज़ें होंगी जो इसका कि हुकूमत को ख्याल करना पड़ेगा। राइट, डॉक्टर आबिद सुलेरी, थैंक यू सो मच डॉक्टर शमाइल दाऊद। हम ब्रेक की तरफ जाएंगे। ब्रेक के बाद हम आमना मलिक जो हमारे साथ बैठी हुई हैं इनसे भी बात करेंगे, ये भी पोस्ट कोरोना इकोनॉमी के ऊपर काम करिए, इनसे बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे डॉक्टर शमाइल दाऊद से कि आखिर सूरत हाल जिस तरीके से तेजी से बदल रही है इसके बाद की इकोनॉमी होगी कैसे और इससे कोप अप कैसे किया जाए। हमारे साथ अभी आमना मलिक मौजूद हैं, प्रेसिडेंट कोपेर हैं जो कि एक थिंक टैंक है, और इसके अलावा इस्लामाबाद चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की चेयरपर्सन हैं विमेन इकोनॉमिक एम्पावरमेंट कमेटी की। इनसे भी बात करेंगे, इनके पास भी कुछ आइडियाज हैं कोरोना वायरस, पोस्ट कोरोना वायरस इकोनॉमी के हवाले से। आमना, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस इन द शो, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। आमना, एक तो खदशा इस बात का है कि आखिर कोरोना के बाद इकोनॉमी, मईशत होगी कैसे, क्या एक आम आदमी इस तमाम सूरत हाल को संभाल पाएगा या नहीं संभाल पाएगा, हुकूमत कितनी मददगार साबित हो सकेगी इस तरह की सिचुएशन में एक आम शहरी के लिए। आप इसी के ऊपर काम कर रही हैं, आपकी क्या फाइंडिंग्स है? जब पूरी दुनिया में ही आपने देखा है कि एक तब्दीली आ गई है, ये पेंडेमिक ने एक नया वर्ल्ड इकोनॉमिक ऑर्डर डेवलप कर दी है, तो जब हम देखते हैं कि यूरोप जहाँ हर कोई जाना चाहता था, शेंजन इमिग्रेशन हो रही थी, वहाँ पे पोस्ट कोरोना जो सिचुएशन होगी वो बिल्कुल वैसी नहीं रहेगी। इसी तरह मिडल ईस्ट जिसकी ऑयल की बड़ी डिमांड थी, उनके भी वो हालात नहीं रहे जो पहले थे। अब ऑयल की उस तरह डिमांड नहीं है और ऑयल प्राइसेस डाउन गई हैं। तो पाकिस्तान में अगर हम बात करें तो इसमें हमारे यहाँ क्योंकि बहुत बड़ी एक क्लास है जो लेबर क्लास है, जो डिपेंडेंट थी, दिहाड़ीदार तबका था जो डिपेंडेंट था कि रोज़ जो उनको पैसे मिलते थे उसी पे उनकी गुज़र औकात होती थी, तो वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट हुआ है। नो डाउट प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने एहसास प्रोग्राम के थ्रू जो था कोशिश की है कि वो पैसा लोगों तक जाए और फिर लोगों से वो जो कंज्यूमर मार्केट बड़ी डाउन चली गई थी उसमें वो पैसा दोबारा वापस लोगों तक पहुँचे और इकॉनमी को थोड़ा बेहतर किया जाए। बट हालात क्योंकि ज़ाहिर बात है चैलेंजेस हैं। हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी जो डिपेंड करती थी सारा के जो ट्रेड होती है हमारी ट्रेड बंद हो गई है, तो वो बहुत अफेक्ट हुई है। इंडस्ट्री हमारी ऑलरेडी जो थी अंडर प्रोसेस थी, हमारी इंडस्ट्री उस तरह से डेवलप नहीं हो सकी। और हम बात कर रहे थे और बड़े खुश थे कि हमारे स्टार्टअप्स और एसएमईज़ के ऊपर जो हमारा नौजवान तबका है कि चलें अगर वो बेरोज़गार हैं तो वो अपना कारोबार शुरू कर दें, तो उनको भी बहुत बड़ा सेटबैक हुआ है क्योंकि उनके लिए वो अपॉर्चुनिटीज अब नहीं रही। सही है। अच्छा, इस धचके से हम क्या वापस आ सकेंगे?
اور واپس آنے میں ہمیں کتنا عرصہ درکار ہوگا, کیونکہ یہ دھچکا obviously صرف پاکستان کے لیے تو نہیں ہے یا ہمارے ایس ایم ایز یا اسٹارٹ اپس کے لیے نہیں ہے, یہ تو آل اکراس دا گلوب ہے, جو کہ صورتحال کچھ اس طرح سے بن گئی کہ اب ہر معیشت اپنے اپنے حوالے سے سوچنے میں لگی ہوئی ہے. ایسی صورتحال میں پاکستان کے لیے چیدہ کیا ایسی چیزیں ہیں جو ہم کر سکتے ہیں کہ ایک بار پھر ایٹ لیسٹ اس طبقے کو جس کی آپ بات کر رہی ہیں اس کو آن لائن یا لائن پر لے کر آ سکے, پٹری پر لا سکے بیسکلی؟ میرا اپنا یہ خیال ہے کہ جب کرائسس آتا ہے تو تبھی لیڈرشپ کا بھی پتہ چلتا ہے, اور ہمیشہ جب بھی کوئی ایسا ایشو ہوتا ہے تو اسی میں سے آپ نے اپرچونیٹیز فائنڈ آؤٹ کرنی ہوتی ہیں. تو بات یہ ہے کہ ہماری حکومت کو چاہیے کہ جیسے کنسٹرکشن انڈسٹری کو انہوں نے کھولا, مگر ان کو یہ چاہیے کہ پبلک سیکٹر کے جو پروجیکٹس تھے جو یونین لیول پہ چل رہے تھے, یونین کونسل لیول پہ, جو ڈسٹرکٹ لیول پہ چل رہے تھے, اگر وہ کھول دیتے تو جو لیبر ان امپلائڈ بیٹھی ہوئی ہے وہ اس طرف جو ہے چل پڑتی. اسی طرح ابھی اس میں نئی انڈسٹریز کافی اوپن ہوئی ہیں, ہیلتھ انڈسٹری میں اپرچونٹی آئی ہے, اس کے علاوہ آئی ٹی سیکٹر میں آئی ہے. تو پاکستان اگر اپنے لیے ایک سیلف ریلائنس اکنامک پالیسی کے اوپر کام کرنا شروع کر دے, ہم اپنی ایگریکلچر کے اوپر دیکھنا شروع کر دیں, ہم اپنی مائننگ کے اوپر دیکھنا شروع کر دیں, اور ہم اپنی ڈومیسٹک مارکیٹ کو دیکھنا شروع کر دیں. اچھا, یہ بات آپ کی, اس سے پہلے ڈاکٹر شمیل داؤد بھی یہی بات کر رہے تھے کہ ڈومیسٹک مارکیٹ بڑی اہمیت کی حامل ہو گئی ہے. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ ہم جو سوچا کرتے تھے دور دراز ہم ایکسپورٹ کریں اپنی چیزیں, اپنے پروڈکٹس کو, چاہے وہ ٹیکسٹائل ہو یا وہ سرجیکل اکوپمنٹ ہو یا وہ کچھ اور ہو, اسپورٹس اکوپمنٹ ہو, ہمیں اس سے زیادہ اب اپنی اندرونی معیشت کی طرف دھیان دینا ہوگا اور اسپیشلی ریجنل معیشت کی طرف دھیان دینا ہوگا؟ دیکھیں, جب بھی آپ ٹریڈ کرتے ہیں یا امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ کی بات کرتے ہیں تو اس کی ڈیمانڈ کریٹ ہوتی ہے. تو ڈیمانڈ تب کریٹ ہوتی ہے جتنی پاپولیشن ہوتی ہے اس حساب سے ڈیمانڈ کریٹ ہوتی ہے. تو ہماری فوڈ جو انڈسٹری ہے وہ تو اب بھی چل سکتی ہے کہ ہم باہر سے کوئی چیزیں منگوائیں, وہ اجناس جو ہیں ہم پاکستان میں ہی ان کو پروسیس بھی کریں. ہم را مٹیریل بھیج رہے تھے, ہم پاکستان میں اس کو پروسیس کریں, اور وہی چیز ہم باہر سے پھر منگواتے تھے. جیسے ہمارا سالٹ ہے تو ہم سالٹ کو پروسیس کریں, اور پہلے ہم ٹریڈ کرتے تھے, ہم پاکستان میں اس کی اوپر کام کرنا شروع کر دیں. تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اس ٹائم ہمیں سر جوڑ کے جو تھنک ٹینکس ہیں, حکومت ہے, اور جو تمام سٹیک ہولڈرز ہیں, اس میں چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کا بھی بڑا رول ہے, ٹریڈرز کا بڑا رول ہے, انڈسٹریلسٹ کا بڑا رول ہے, ان سب کو بیٹھ کے یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا نئی ایونیوز اس میں سے نکلے ہیں. دیکھیں, نئے ایونیوز بھی نکلے ہیں, آپ خود دیکھ لیں کہ آپ اب ٹھیک ہے آپ نہیں جا سکتے, مگر سیفٹی اکوپمنٹ ہوگی, ہیلتھ کی انڈسٹری پاکستان میں بڑھ سکتی ہے, اس کا بہت زیادہ چانس ہے. اسی طرح سے آپ جو فوڈ ہے, فوڈ کے اوپر آپ کتنی بڑی مارکیٹ ہے, آپ اس کے اوپر کام کر سکتے ہیں. اس کے بعد ڈومیسٹک مارکیٹ میں ٹھیک ہے اب ہمیں باہر سے چیزیں نہیں ملیں گی, تو جو چیزیں ہم باہر سے لیتے تھے کیوں نہیں ہم یہاں پاکستان میں اس کو پروڈیوس کرتے اور اس کے اوپر کام کرتے. آئی ٹی سیکٹر بہت بڑا ہے, ہمارے جو گھر میں لوگ بیٹھے ہیں, ہم نے تو اس پہ بہت زیادہ ٹریننگ پروگرامس کیے ہیں اسٹریس مینجمنٹ پہ, کیونکہ لوگ گھروں میں ان امپلائڈ بیٹھے ہیں, بہت لوگوں کی جاب چلی گئی. خواتین کو ہم نے گائیڈ کیا ہے کہ آپ گھر پہ بیٹھ کے کیسے چھوٹے چھوٹے کاروبار گھر سے شروع کر سکتے ہیں. دس از اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ ایکچولی, کہ اب جس طرح دنیا تبدیل ہوئی ہے, گلوبل ولیج سے ایک دم سے ڈسکنیکٹڈ ہو گئی ہے دوبارہ سے, تو ڈومیسٹک اکانومی کی طرف دھیان ہمیں بہت زیادہ دینا ہوگا. کوئی ایسی چیز جو معاشی اعتبار سے حکومت ابھی نہ کر رہی ہو اور آپ کی نظر میں پوسٹ کرونا اکانومی اینڈ ڈیورنگ کرونا اکانومی کے اندر بڑی اہمیت کی حامل ہے؟ آئی تھنک نیشنل اکنامک سیکورٹی کے اوپر بڑا کام ہو رہا تھا. میں پھر دوبارہ ایمفیسائز کروں گی کہ ہمیں سیلف ریلائنس اکانومی کے اوپر کام کرنا چاہیے. تو ابھی بھی حکومت کام کر رہی ہے, مگر حکومت اکیلے نہیں کر سکتی. اگر ٹریڈر ایسوسی ایشن اور حکومت بیٹھ کے آپس میں بات نہیں کرے گی کہ ایک کہتا ہے کہ لاک ڈاؤن کھول دیں, ایک کہتا ہے لاک ڈاؤن نہیں کھلے, تو اس کے بھی کئی طریقے نکل سکتے ہیں. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں. جب کرونا بالکل شروع میں اسٹارٹ ہوا تو بالکل لاک ڈاؤن تھا, تو اب ہم نے سوچا کہ ہم لوگوں کو راشن کیسے دیں, تو ہم نے ہوم ڈیلیوری کا کانسیپٹ لگایا. تو سمپل لوگ آن لائن میسج کرتے تھے یا کال کرتے تھے. تو اسی طرح آپ بزنسز کا تھوڑا سا ٹرانسفارم کریں گے, تھوڑی سی اس کی بزنس کا جو طریقہ کار مختلف کر دیں گے, باقی کوئی فرق نہیں پڑے گا. Right, Amna, thank you so much for joining us in the show. It was a pleasure having you. ہم اختتام کی طرف بڑھیں گے. حالات مشکل ہیں, معاشی معاملات کٹھن ہیں.
لیکن اس کے باوجود بھی ہمیں پاکستان پر یقین کر کے، اپنے آپ پر یقین کر کے اور ایک دوسرے پر یقین کر کے پاکستان کے معیشت کے پہیے کو آگے بڑھانا ہے، لیکن احتیاط کے ساتھ، کیونکہ کرونا وائرس ابھی بھی دنیا کے اندر پتہ نہیں کتنے عرصے تک کے لیے موجود ہے اور یہ انسانی صحت کو بھی متاثر کرتا رہے گا. اس لیے بہت ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم احتیاطی تدابیر بھی لیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو معیشت میں کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں وہ بھی کرتے رہیں. لیکن اس میں ایک اور چیز بہت ضروری ہے جس کے اندر پاکستانی ویسے ہی بہت آگے ہیں، وہ ہے فلانتھرپی، ایک دوسرے کی مدد کرنا. جہاں آپ کو لگے کہ کوئی سفید پوش شخصیت آپ کے سامنے ہے یا آپ کے ارد گرد ہے، خدا را ان کی بھی مدد کرنے کی کوشش کریے. یہ موقع بالکل بھی خود غرضی کا نہیں ہے. یہ کرونا کا ٹائم اور بالخصوص رمضان ختم ہوا ہے، عید ختم ہوئی ہے، لوگوں کے خرچے بہت زیادہ ہوئے ہوں گے. یہ موقع ایک دوسرے کی مدد کرنے کا ہے، ایثار کا ہے. انیکا نثار کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ ناصر.